बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 18 अक्टूबर है। आज पीपल्स पार्टी और उसके साबिक वाबस्तगान भी 18 अक्टूबर 2007 के शोहदा को याद कर रहे हैं, उनका दिन मना रहे हैं। आज से 16 साल कबल बेनज़ीर भुट्टो के इस्तकबाल के लिए आए हुए कारकुन वालेहानापन से झूमते हुए मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को कराची एयरपोर्ट से उनके घर ले जा रहे थे कि रास्ते में कंटेनर पर कारसाज के करीब हमला कर दिया गया। इस खुदकुश हमले में सैकड़ों कारकुन खाक में रुल गए और खून में नहा गए। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो खुशकिस्मती से बच निकली। इस दिन तो मोहतरमा बच गईं, लेकिन सफ़ाकाना माइंड सेट उनके तवक्को में रहा। 27 दिसंबर को ऐसे ही एक और हमले में उनकी जान लेकर पाकिस्तान पर तारीख शब्तारी कर दी गई। क़य्यूम निज़ामी साहब ने 18 अक्टूबर के इस वाक़े पर खामा फुरसाई की है। क़य्यूम निज़ामी साहब का तल्लुक़ पीपल्स पार्टी के बानी कारकुनों से है। क़य्यूम निज़ामी साहब 20 साल तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मरकज़ी सेक्रेटरी इत्तलात रहे और क़य्यूम निज़ामी साहब ही वो पहले लीडर हैं जिनको जनरल ज़िया-उल हक़ के दौर में सबसे पहले कोड़े मारे गए थे। इनकलाब और जालापन क़य्यूम निज़ामी साहब के खून में शामिल है। वो हमेशा कारकुनों के दरमियान रहे, कारकुनों को अपने साथ रखा। ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब वज़ीर आज़म थे। लाहौर आए, गवर्नर हाउस में क़य्यूम निज़ामी साहब को मुलाकात के लिए बुलाया। क़य्यूम निज़ामी साहब नौजवान जियाले थे, जाते हुए कारकुनों को भी अपने साथ ले गए। ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब जिस कमरे में मौजूद थे, वहाँ पे सिर्फ़ क़य्यूम निज़ामी साहब को उन्होंने बुलवाया। क़य्यूम निज़ामी साहब ने उनसे कहा कि मेरे कारकुन बाहर बैठे हुए हैं, वो भी आपसे मिलना चाहते हैं। ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब कारकुनों से इस मौके पर मुलाकात से थोड़े से गुरेज़ां थे। क़य्यूम निज़ामी साहब ने इसरार किया। भुट्टो साहब ने कहा कि फिर कभी सही, लेकिन क़य्यूम निज़ामी साहब मुस्र रहे तो भुट्टो साहब गुस्से में आ गए, अपनी कुर्सी से खड़े हुए, ज़ोर से पैर पटका। लकड़ी का फर्श था, दूसरी तीसरी मंजिल थी। ज़ोर से पाँव मारा तो धमाका हो गया। अमला और एडीसी भागे भागे अंदर आए। शायद इनकी तरफ से समझा गया कि क़य्यूम निज़ामी साहब ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो पर हमला आवर होने वाले थे। सूरत हाल को देखते हुए ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने जल्द ही गुस्से पर काबू पा लिया। इसके बाद उनका क़य्यूम निज़ामी साहब पर एतमाद मज़ीद बढ़ गया। ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब जेल में थे। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो और नुसरत भुट्टो साहिबा उनसे मुलाकात किया करती थीं, तो उस मौके पर ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने बेनज़ीर भुट्टो को वसीयत की थी कि क़य्यूम निज़ामी पर एतमाद करना। दीगर कई लीडरों के बारे में भी ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने ऐसे ही कहा होगा। क़य्यूम निज़ामी साहब से उनको शायद कोई तवक्कुआत वाबस्ता थी। बेनज़ीर भुट्टो साहिबा पीपल्स पार्टी की चेयरमैन बनी तो उन्होंने क़य्यूम निज़ामी को पीपल्स पार्टी का मरकज़ी सेक्रेटरी इत्तलात मुकर्रर किया। क़य्यूम निज़ामी साहब इस ओहदे पर 20 साल तक रहे। ये नौजवान नस्ल के लिए थोड़ा सा क़य्यूम निज़ामी साहब का तारुफ था। अब आ जाते हैं क़य्यूम निज़ामी साहब के उस तहरीर की तरफ जो उन्होंने 18 अक्टूबर 2007 के हवाले से लिखी है। क़य्यूम निज़ामी साहब की इस तहरीर का उन्वान है सानहा कारसाज के शहीदों को सलाम। पाकिस्तान के साबिक़ सदर जनरल परवेज़ मुशर्रफ चाहते थे कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो 2008 के इंतखाबात के बाद पाकिस्तान वापस आएँ। तालिबान बेनज़ीर भुट्टो को खुदकुश हमले की धमकियां दे रहे थे। जनरल परवेज़ मुशर्रफ फुल प्रूफ सिक्योरिटी फराहम करने की यकीन दहानी कराने से गुरेज कर रहे थे। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने इंतखाबात से पहले पाकिस्तान वापस आने और इंतखाबी मुहिम की सरबराही करने का दिलेराना फ़ैसला किया। उनका ख्याल था कि पाकिस्तान जर्नैली सियासत की वजह से ऐसे नाजुक मोड़ पर पहुँच चुका था कि पाकिस्तान और अवाम को सियासी बसीरत और दानिश की हामिल क़यादत की ज़रूरत थी। उस वक्त राकम यानी क़य्यूम निज़ामी साहब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की मीडिया मुआवनत कर रहे थे। क़य्यूम निज़ामी साहब कहते हैं कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने मेरी ज़िम्मेदारी लगाई कि उनकी कायदे आज़म के मज़ार से मुल्हिका पार्क में जलसा आम से खिताब के लिए पहुँचने से पहले स्टेज को कंडक्ट करूं। जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो कराची एयरपोर्ट पहुंची, उस वक्त तक
قیوم نظامی صاحب کہتے ہیں کہ ایئرپورٹ کے سامنے میں موجود تھا، محترمہ جہاز سے باہر نکلیں تو آسمان کی جانب دیکھ کر دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے، ان کی آنکھوں سے آنسو چھلک رہے تھے۔ پاکستان کے مختلف اضلاع خصوصی طور پر سندھ اور کراچی کے عوام نے محترمہ کا بے مثال والہانہ پرجوش استقبال کیا۔ محترمہ کی سیکیورٹی کے لیے پی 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 کے سینکڑوں جعلی جانثاروں نے اپنی خدمات پیش کی تھیں، جو محترمہ کے ٹرک کے ارد گرد پیدل ریلی کے ساتھ چل رہے تھے۔ تاریخی ریلی آہستہ آہستہ اپنی منزل مزار قائد کی جانب بڑھ رہی تھی۔ سیکیورٹی کے خطرات کے پیش نظر محترمہ بے نظیر بھٹو کا ٹرک خصوصی طور پر تیار کرایا گیا تھا تاکہ امکانی خودکش حملے کی صورت میں ٹرک پر سوار لیڈروں کو محفوظ رکھا جا سکے۔ پی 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 کے جانثار اور غریب جعلے بڑی تندہی اور جانفشانی کے ساتھ سیکیورٹی کی ذمہ داریاں سنبھالے ہوئے تھے اور مرکزی ٹرک کو اپنے حصار میں لیے ہوئے تھے۔ جب ریلی کارساز کے مقام پر پہنچی تو محترمہ کے ٹرک پر خودکش حملہ ہو گیا۔ یہ حملہ اس قدر شدید تھا کہ 180 جعلے موقع پر شہید ہو گئے اور 500 سے زائد زخمی ہوئے۔ تعداد کے حوالے سے یہ پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا سانحہ تھا۔ سانحہ کارساز کے شہیدوں کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے فیض احمد فیض کی ایک لازوال نظم کے چند اشعار کا سہارا لیتا ہوں۔ قیوم نظامی صاحب نے فیض احمد فیض کی نظم کچھ یوں بیان کی ہے۔ تجھ کو کتنوں کا لہو چاہیے اے ارض وطن، جو تیرے عارض بے رنگ کو گلنار کرے، کتنی آہوں سے کلیجہ تیرا ٹھنڈا ہوگا، کتنے آنسو تیرے صحراؤں کو گلزار کرے، تیرے ایمانوں میں پرزے ہوئے پیما کتنے وعدے جو نا آسودہ اقرار ہوئے، کتنی آنکھوں کو نظر کھا گئی بدخواہوں کی، خواب کتنے تیری شاہراہوں میں سنسار ہوئے۔ ہم تو مجبور وفا ہیں مگر اے جان جہاں، اپنے عشاق سے ایسے بھی کوئی کرتا ہے، تیری محفل کو خدا رکھے ابد تک قائم، ہم تو مہمان ہیں گھڑی بھر کے، ہمارا کیا ہے۔ قیوم نظامی صاحب اس نظم کے بعد پھر لکھتے ہیں، ایک عینی شاہد کے مطابق ایک معصوم بچے کو خودکش حملے کے لیے استعمال کیا گیا۔ منصوبہ ساز چاہتے تھے کہ محترمہ بے نظیر بھٹو اس بچے کو اٹھا کر پیار کریں اور اس لمحے دھماکہ کر دیا جائے۔ جب ایک جعلے نے بچے کو محترمہ کے قریب لے جانے کے لیے اوپر اٹھایا تو محترمہ نے بچے کو دور سے ہاتھ کے اشارے سے پیار کیا۔ جب بچہ واپس لانے والے کے ہاتھوں میں گیا تو پہلے ایک اور اس کے بعد دوسرا دھماکہ ہوا۔ منصوبہ سازوں کا خیال تھا کہ محترمہ بے نظیر بھٹو خودکش حملے سے خوف زدہ ہو کر پاکستان سے باہر چلی جائیں گی، مگر انہوں نے حوصلہ نہ ہارا اور دھماکہ کے دوسرے روز زخمی جعلوں کی خیریت دریافت کرنے کے لیے ہسپتال پہنچ گئیں۔ محترمہ بے نظیر بھٹو کو 27 دسمبر 2007 کو اس وقت شہید کر دیا گیا جب وہ لیاقت باغ راولپنڈی میں جلسہ عام سے خطاب کرنے کے بعد واپس جا رہی تھیں۔ 18 اکتوبر اور 27 دسمبر کی دہشت گردی کے واقعات کے بعد کرائم سین کو پانی سے صاف کر دیا گیا تاکہ موقع پر کوئی ثبوت نہ مل سکے۔ پاکستان کی سیاسی تاریخ شاہد ہے کہ ہمیشہ غریبوں کے بچے ہی جیلوں کی صعوبتیں، شاہی قلعوں کے تشدد برداشت کرنے کے علاوہ اپنی جانوں کے نذرانے پیش کرتے رہے ہیں۔ غریب سیاسی کارکنوں کی قربانیوں کا پھل اکثر اوقات سرمایہ دار اور جاگیردار ہی کھاتے رہے ہیں۔ قربانیوں کا یہ سلسلہ آج بھی جاری ہے۔ پی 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 پاکستان کی واحد سیاسی جماعت ہے جس کے لیڈروں نے پاکستان کے لیے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے ہیں۔ ذوالفقار علی بھٹو شہید، محترمہ بے نظیر بھٹو شہید، میر مرتضیٰ بھٹو شہید اور میر شاہ نواز بھٹو شہید کی قربانیاں تاریخ میں ہمیشہ یاد رکھی جائیں گی۔ قیوم نظامی صاحب اپنے اس آرٹیکل میں مزید کہتے ہیں، سانحہ کارساز کے شہید پی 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 کے ہیروز ہیں۔ پارٹی قیادت کو پی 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 کے شہیدوں اور غازیوں کی تاریخ مرتب کرنی چاہیے۔ پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو اس تجویز پر توجہ دیں۔ پی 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 آج بھی قومی سیاسی جماعت ہے۔ اس کی سیاسی تاریخ شاندار اور یادگار ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی سیاسی تاریخ پر ایک مستند کتاب لکھی جانی چاہیے تاکہ نوجوان جعلے
پاکستان پیپلز پارٹی کی سیاسی جدوجہد سے آگاہ ہو سکیں۔ سیاسی سرگرمیوں پر بھی نظر ثانی کی جانی چاہیے تاکہ پاکستان کی سیاست اور جمہوریت سے سرمایہ اور غریب کارکنوں کی قربانیوں کو نکالا جا سکے۔ سیاست سستی ہو اور اس کی سرگرمیاں محدود رہیں تاکہ غریب کارکنوں کی زندگیوں کو محفوظ رکھا جا سکے۔ دنیا کے کئی جمہوری ملکوں میں سیاسی و انتخابی سرگرمیوں کو محدود اور محفوظ رکھا جاتا ہے۔ پاکستان ایک غریب اور مقروض ملک ہے، سرمایہ دارانہ اور جاگیردارانہ سیاست کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ غریب خاندانوں کے نوجوانوں کے لیے قومی اور صوبائی اسمبلیوں کے دروازے کھولنے چاہیے تاکہ وہ اپنے طبقے کے بنیادی آئینی حقوق کا تحفظ کر سکیں۔ تو ناظرین، یہ تھی قیوم نظامی صاحب کی 18 اکتوبر 2007 کے اس سانحہ کے حوالے سے تحریر، جس سانحہ میں 180 پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکن شہید ہوئے تھے اور کم و بیش اتنے ہی زخمی بھی ہوئے تھے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔